بھائیو محبت سے رہو، اپنے کاروبار میں ہو سچ بولو، صحیح تولو، وعدہ خلافی نہ کرو، وعدے سے پھرو مت، کسی کو دھوکہ نہ دو، کسی کو فراڈ نہ کرو. بازار کا دین سچائی ہے، صحیح تولنا ہے اور دھوکہ نہ دینا ہے. گھر کا دین، ماں باپ زندہ ہیں ان کے پیر دھو لو، ان کی دعائیں لے لو. گھر والے ہو اپنی بیوی سے حسن سلوک کرو، گالی دینا، تانے دینا، طنز بولیاں اپنے گھروں کو